السلام علیکم۔ شہد اور دار چینی کے بے شمار فائدے کیا آپ جانتے ہیں؟ ایک چمچ نیم گرم شہد اور تھوڑا سا دار چینی پاؤڈر دن میں 3 بار کھانے سے کیا ہوتا ہے؟ شہد بے شمار امراض کی دوا ہے اور یہ بغیر کسی مضر اثرات کے بہت سی بیماریوں کا علاج کر سکتا ہے۔ کئی سائنسی تحقیقوں میں یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ شہد تمام بیماریوں کے علاج میں مفید ثابت ہوتا ہے۔ ہم طبی ماہرین نے شہد کا ایک طریقہ استعمال بتایا ہے جو بہت ساری بیماریوں کے خلاف کارآمد ثابت ہو سکتا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ شہد اور دار چینی کا مرکب بہت ساری بیماریوں کو دور کر سکتا ہے۔ شہد اور دار چینی کا پیسٹ بنا کر روٹی یا ڈبل روٹی پر جام یا جیلی کی بجائے لگائیں اور روزانہ کھائیں۔ یہ کولیسٹرول کو کم کرتا ہے اور دل کے دورے سے حفاظت فراہم کرتا ہے۔ ماہرین کے مطابق جنہیں دل کا ایک دورہ پہلے بھی پڑ چکا ہو وہ بھی اگر روزانہ یہ مرکب استعمال کریں تو انہیں اگلے دورے سے بچایا جا سکتا ہے۔ اس کا روزانہ استعمال دل کی دھڑکن کو بہتر بنا دیتا ہے۔ جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے دل کی شریانوں کی لچک میں کمی واقع ہوتی ہے اور خون کے بہاؤ میں رکاوٹ پیدا ہوتی ہے۔ شہد اور دار چینی سے شریانوں کی قوت دوبارہ بحال ہو جاتی ہے۔ دانت کے درد میں افاقہ 1 چمچ پسی ہوئی دار چینی اور 5 چمچے شہد کا ایک پیسٹ بنائیں اور اسے اس دانت پر دن میں 3 مرتبہ لگائیں۔ درد ختم ہونے تک اس کا استعمال جاری رکھیں۔ کولیسٹرول میں کمی 2 کھانے کے چمچ شہد اور 3 چائے کے چمچ پسی ہوئی دار چینی کو 16 اونس چائے کے پانی میں ملائیں اور کولیسٹرول کے مریض کو استعمال کروائیں۔ اس سے 10% کولیسٹرول صرف 2 گھنٹے میں کم ہو جاتا ہے۔ جلن لگ جانے کی صورت میں 1 کھانے کا چمچہ نیم گرم شہد اور 1/4 چمچہ پسی ہوئی دار چینی روزانہ دن میں 3 مرتبہ لیں۔ یہ پرانے سے پرانی کھانسی، بلغم اور ٹھنڈ کو دور کر دیتا ہے۔ معدے کے امراض کا علاج شہد اور دار چینی کے ساتھ لینے سے معدے کا درد بھی دور ہوتا ہے اور یہ معدے کے السر کو جڑ سے اکھاڑ دیتا ہے۔ گیس کی تکلیف سے حفاظت انڈیا اور جاپان میں کی جانے والی تحقیق کے مطابق شہد اور پسی ہوئی دار چینی کو ایک ساتھ لینے سے گیس سمیت معدے کی کئی تکالیف میں افاقہ ہو جاتا ہے۔ وزن میں کمی روزانہ صبح ناشتے سے آدھے گھنٹے پہلے خالی پیٹ اور رات سونے سے پہلے 1 چائے کا چمچ شہد اور دار چینی 1 کپ گرم پانی میں ملا کر پئیں۔ روزانہ کیے جانے والا یہ عمل وزن میں کمی کرتا ہے۔ اس کے مستقل استعمال سے جسم میں فاضل چربی بھی نہیں بنتی۔ بالوں کے جھڑنے میں کمی روزانہ صبح اور رات میں 1 چائے کا چمچہ شہد اور پسی دار چینی لینے سے بالوں کا جھڑنا بھی رک جاتا ہے۔ آج کا ویڈیو اگر پسند آیا تو چینل سبسکرائب کر دیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔